پانچوں مہینوں سے کھنڈروں کا واسطہ ہو جائے گا ہم سے تو ان کا بھنا ہو جائے گا. یہ بات میں یہاں کے کنسل کو بھی کہہ رہا ہوں جس کو بڑی پریشانی ہے. یہ بار بھی آپ کام کرنے جا رہے ہیں, میں بتا دوں اسے کہ یہ بار بھی وہ طاقت ہے کہ جہاں جا رہے ہیں کہ بھارت ہے, یہ تو ہمارا خود کا دیش ہے. یہ بار بھی کا کاریہ کر ودیش میں رہتے ہی ہوگا نا, تو وہاں بھی نیا اقتدار مضبوطی سے رہے ہیں. مجھے پتا ہے کہ منتری یہاں کے منتری سن رہے ہیں, یہاں کی سرکار بھی سن رہی ہوں مہینوں سے کھنڈروں کا واسطہ ہو جائے گا ہم سے تو ان کا فنا ہو جائے گا. ہم جانتے ہیں ہمیں اپنا, ہم جانتے ہیں ہمیں اپنا, جس اور بہن نکلے گی سو راستہ ہو جائے گا, سو راستہ ہو جائے گا. ساتھی بہت مہاپرشوں کے چرنوں میں نمن کرتے ہوئے سمے کا سدوپیوگ کرتے ہوئے سبھی مہاپرشوں کا نام نہ لیتے ہوئے صرف بھولے صاحب امبیڈکر کی نچا دھرا کو جو پرفلت کر رہے ہیں, جو ساتھی چلانے کا کام کر رہے ہیں, جو میرے ساتھی منچ پر یہاں منچا سنگھ ہیں جن کو میں نے سنا اور میں اسے بھی رہوں جن کو میں شاید نہیں سن پایا, جن کو میں نہیں سن پایا, میں آپ سب کا آبھار مان کرتا ہوں. میں یہاں بیٹھی وہ آواز جو کسی بھی پرستھتی کے لیے ذمہ دار ہوتی ہے, وہ ایسے تم یہ بات کو برا کرتا رہے لگے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا, کیونکہ بھیم آدمی کا اپنا ایک کاروبار ہے, اپنا ایک انداز ہے کہ وہ سچ کے ساتھ چلتی ہے اور سچی کہتی ہے. بالکل کوئی مہاپرشوں نے یہی سکھایا تھا کہ سچ کے ساتھ چلتے ہو کاروبار لیٹ جڑے گا لیکن جس دن جڑے گا سب سے مجموعوں کا سب سے بڑا کاروبار. تو میں اس عوام کا بھی شکریہ کرتا ہوں جو ہر غلط اور صحیح کام کے پیچھے ذمہ دار ہوتی ہے, جس کو بابا صاحب امبیڈکر دیش میں جو کام کی ویوستھا پر بھال کر گئے. بڑی بڑی باتیں منچ کے مادھیم سے ہوتی ہیں, آگے تک خوب فکرے بھوڑے جاتے ہیں, خوب نیتاؤں کو کوسا جاتا ہے, خوب منیشا والمیکی کا نام لیا جاتا ہے. منیشا والمیکی کا انتر کو منیشا والمیکی ایک ریپ کی گئی بیٹی تھی اور سمجھیے اس ریپ کی گئی بیٹی کے بعد کیا ہوا. جب اس کا ریپ ہوا ہم سب لوگوں نے آندولن کیے, ہم سب لوگ سڑکوں پر نکلے, تو اس سمے ایک پکش بھارت میں ایسا تھا جو ان ریپسٹوں کے ساتھ کھڑا ہو, جو بلاتکاری کے ساتھ کھڑا ہو. ایک اور ڈاکٹر کی گھٹنا کو یاد ہوگی جہاں گھڑا چھڑنے پر ایک بچے کی پیٹ پر ہتیا کی گئی ایک ادھیاپک کے بعد. میں آپ کو بتا رہے ہیں اس کیسے بک رہا ہے, ویسے تو میں آپ پر وشواس نہیں کرتا لیکن پھر بھی میں کیا کہتا ہوں, کہیں ساؤتھ پورے امبیڈکر کو دیکھ رہے ہوں, ہم لوگوں کو دیکھ رہے ہیں, ہم لوگوں سے مطلب ہے ہم سب کو دیکھ رہے ہوں گے, تو کہیں نہ کہیں اپمانت خود کو محسوس کر رہے ہوں. وہ سوچتے ہوں گے کہ جہاں کے لوگوں کو میں نے انٹرنیشنل کا ادھیکار دیا, جہاں کے لوگوں کو شکشا کا ادھیکار دیا, جہاں کے لوگوں کو لوک تنتر کا صحیح مطلب سمجھ میں آیا, وہ لوگ آج بھی دیش کی آزادی کے اتنے دن کے بعد بھی, سنویدھان لاگو کے اتنے دن کے بعد بھی سدھرنے کے لیے تیار نہیں. میں پہلے کا بری بات ہے بری لگی تھی, سمجھیے سوچیے اس دیش کو آنے کتنے سال ہوئے بتائیے, کتنے سال ہوئے سترہ سال, اور اس کو لاگو ہوئے اس کو لاگو کرنے کا کتنے سال ہے جانتا ہے, ہزاروں سال اس سنویدھان کو لاگو کرنے اس دیش میں لگے, ہمارے پرکھوں کی نظر کتنی نسلیں برباد ہوئی جب اس دیش میں سنویدھان کو لاگو کیا گیا, اور وہ ورگ جس کے لیے سنویدھان لاگو ہوا, وہ ورگ جس کے لیے پوری طاقت کے ساتھ لاگو کرنے کے پرنو کیا, اس کے لیے وہ ورگ مون رہتا ہے, وہ چپ رہتا ہے, ہر وقت لگتا نہیں بتائیے مجھے ایسے کتنے ساتھی ہیں. دو گرینڈ کی بات پر میں نے کی تھی, تیرا بھائی تیرا بیٹے تیرا بھائی سوئی ہوئے تھے, ایک ہاتھ کھڑا کر کے بتا
پردیش کے اپنے منتری سے اپنے ڈی ایم سے ایس ایم سے اپنے پٹواری سے یہ کہا تھا تو تیرے بھائی سے جو ہے یا سرکار ان کی ویوستھا کرے نہیں کہا کیونکہ پچھا کار ہم سنت کا نہیں مطلب نہیں سمجھ پائے اور مجھے یہ لگتا ہے کہ پہاڑا جھٹ جائے گا تب آپ کو سمجھ آ کر وطن کا مطلب کیا ہے سمجھیے اس دیش کی لڑائی مندر مسجد کی ہے اس دیش کی لڑائی مندر مسجد کی ہے نہیں اس دیش کی لڑائی ہوتی ہے جو لوگ کو بھی پیروں میں رکھتے وہ آج برابر میں کرسی پر بیٹھنے لگے ہیں لڑائی اس کی اور یہ لوگ دیش بات آپ جتنی جلدی سمجھ رہا ہے اتنا آپ لوگوں کو فائدہ ہے کیونکہ میں تو جانتا ہوں میرا حوصلہ کیا ہوتا میں جانتا ہوں پروفیسر رکھوڑیا تو یہاں بیٹھے لوگوں کی کسی کیا چاہوں گی جس دن یہ نہیں رہے گا تو ہمارے شریر کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کٹے جائیں گے اور چاروں دشاؤں میں پھینکے جائیں گے جائیں گے بیٹھ کر یہ ہوگا میں جانتا ہوں ابھی ہمارے نیتا پر گولی چلی چندشیکھر آزاد پر گولی چل گئی ہم نے آندولن کیے ایسا نہیں کہ گولی کے بعد گولی چلے دے رہے ہیں ہم لوگوں کو کھل رہے ہیں بھائی سما ریجیمنٹ کا ہے سب سے بڑا سالن ہے بیمار پر ایک سب سے بڑا بھرن ہے اور اس لیے بھرن ہے کہ گولی کے بعد گولی جاتا ہے لیکن جب سمجھ آتا ہے کہ لڑائی بچاؤں کی لڑائی نہیں لڑائی قلم کی لڑائی اگر ہم گولی کا جواب گولی سے دیں گے تو ان میں اور ہم میں کوئی فرق نہیں ہوگا ہماری لڑائی لوکتنتر کی لڑائی ہماری لڑائی آپ سے پہلے سے لوکتنتر کی لڑائی ہماری لڑائی سے سمان پانے کی لڑائی ہے تو کچھ نہیں ہے تو پوچھتا ہوں آپ سے یہاں پولیس کے لوگ بھی ہیں انٹیلیجنس کے لوگ بھی ہوں گے گوتار ادھیکاری بھی یہاں کھڑے ہوں گے ضرور مجھے پتا ہے میں اس دیش میں کوئی سمسیا سب سے بڑی مانتا ہوں تو سکس اور کی سب سے بڑی سمسیا مانتا ہوں کسی کوئی سمسیا میں مانتا ہوں اس دیش میں سب سے بڑی سمسیا کو سکس اور کی کس کی ہے کسان کی بھی یہ سمسیا ہے مزدور کی بھی یہ سمسیا ہے جو بڑا ہوا جوان ہے اس کی بھی یہ سمسیا ہے آپ سمجھتے ہیں کہ ایک منتری کا بیٹا کانوینٹ اسکول میں پڑھے گا اس کی فیس 20,000 50,000 روپے ہوگی جو وہاں سے پلان کا سیکھے گا ڈانس کرنا سیکھے گا نہیں سیکھے گا اور ہمارا بچہ پرائمری اسکول میں صحیح نہیں پڑھے گا گھر خرابی کے سب کو اس کا ذمہ دار کوئی اور نہیں ہے میں یہاں کے پردھان منتری کو اس کا ذمہ دار ٹھہرا دوں گا کیونکہ میں بابا صاحب امبیڈکر کو پڑھتا ہوں انہوں نے پھر کہا کہ اس کی سنکھیا بچی ہوتی تھی اس طرح لوکتنتر کی بھاشا میں ووٹ کی قیمت ہے ووٹ کس طرح رہے ہیں یہاں بہتوں کا ووٹ جاتے ہیں دلت آدمی ہمیں کتنا مسلمان کرتا ہے اس کا ووٹ جب ہے اور جب اس کا ووٹ جب ہے وہ رام کسی اور کو پڑھا رہا ہے تو پھر اس میں غلطی بات کرنے والی ہے یہ بات غلطی ہے اس دیش میں راج جانے والوں کی تو مضبوطوں کو راج کیوں ہوتا ہے اپنی سنتا کو پہچاننے کا کام کیجیے نہ جانے کتنے چند سے ورنہ مر جائیں گے کتنے بلر پر مریں گے کتنے لکھمن یادو مریں گے کتنے یہ ہمارے ورما جی مریں گے نہ جانے کتنے لوگ مرے کٹے کھپیں گے میں کہتا ہوں ان لوگوں سے جو اپنے آپ کو تصاویر کے ساتھ سمرن کرتے ہوں سارا کا کہتے ہیں کہ انہوں نے اس دیش پر راج کیا ہے جو چاہتے ہیں کہ اتہاس بہت برائی ہے بہت اچھا اتہاس ہے کہ پوروجوں کی کمائی کو کب تک کھائی جائے گی اگر تمہارے محافظوں نے تمہارے پوروجوں نے یہاں راج کیا ہے یہاں اتہاس لکھا ہے تو اسی کی کمائی کب تک کھائی جائے گی کب تک جس بھارت ماتا کی جے کرنے کے نام پر اس دیش کو لوٹا جائے گا اگر بھارت ماتا کی جے کرنے پر اس دیش کی زندگی بچ سکتی ہو یا کہ آپ کی ضرورت ضرورت ہو تو میں کہتا ہوں بیمار میں اتنے کاریہ کرتا ہے اتنے کاریہ کرتا ہے ایک بہت زیادہ ایک کروڑ سے زیادہ کاریہ کرتا ہے سات سرکار کا بھائی جو کر سکتا ہے لیکن میں جانتا ہوں اس کو چھو کر اسے کسی بیٹی کی عصمت نہیں بچے جا سکتی اس سے مجھے ویکتی کو بے روزگار ویکتی کو نوکری نہیں دی جا سکتی اس سے کسی کی ویوستھا کو آگے نہیں بڑھایا جا سکتا اس ویوستھا کو جیسے آگے بڑھایا جا سکتا ہے تو یہاں کی شاسن سمیکرن کا بھی حکم آیا جا سکتا ہے ورنہ کچھ نہیں کیا پچھلے 10-15 سال سے آندولن میں ہوں آندولن کرتے ہیں لگاتار چاہے وہ سی این آر سی کا آندولن ہو وہ چاہے دلی میں گھر کا آندولن ہو وہ چاہے بوکرے کا آندولن ہو وہ چاہے جھارکھنڈ میں ہوئی سر سفید انسانی ممتا لڑکی کے جس کے اچھا تو آندولن میں آیا تو وہ ہو نہ جانے سے کتنے آندولن ہو خوب آندولن میں یہ ہے خوب راٹیاں کھانے والے کے لیے انسان جیل میں ہے سمجھے کسی بھائی کہ اگر آپ کہیں پر سطح قابض کر دیتے ہیں تو آپ کا ایک قدم پورے شروع ہو سکتا ہے تو اس کو چلے ایک قدم ایک شروع کر آپ کا کھول سکتا ہے آپ کی ایک سائن ہے آپ کا ایک سائن ہے وہ جب میں بہتر کر سکتا ہے آپ کا ایک سائن ہے قانون بنا سکتا ہے
سموگی کی کرنے والوں کو پھانسی دی جاتی ایک سال تک. اس طاقت کو پہچاننا ہم کیجیے. اب سے 7-8 سال پہلے جب سواری آندولن میں کام کرتے تھے, جینتی نکالنا, بابا صاحب امبیڈکر کی جینتی نکالنا, چھوٹے چھوٹے بچوں کو پڑھانا, جب بھی کوئی راجنی کی بات آتی تھی تو ہم کو یہ لگتا تھا کہ دیکھیے کوئی راجنی کی بات کرنے والا ہے, بس لوگ کیوں کیا ہے. لیکن آج کا مزہ وہ آئے جو کہ چھوٹی ساری چال ہے تھی کہ بہجنوں کے دماغ میں یہ بات ڈال دو کہ جہاں سواری کارکرم ہوں گے, سماجی آندولن ہوں گے, وہاں راجنی کی بات نہ ہو. یہ سواری کارکرم ہے. اگر یہاں راجنی کی بات نہیں ہو سکتی, میں کہتا ہوں کہ کہیں راجنی کی بات نہیں ہو سکتی. ونچی کو بھی سماج آندولن کو راجنیتک آندولن میں بدلنا شروع کرتا ہوں. میں سواگت کرتا ہوں بھارت جنا نے چھتی گڑھ کی بھارتی کا جھارکھنڈ کی دھرتی سے بھارت کے روپ پر اٹھنے کا پیٹ کروا دیا پنڈت جی ویکتی کا بھی بار بھی کے ذریعے کہتا ہے کہ میں اس کے اندر کھنتا ہے جسے برداشت کرتا ہوں. میں سواگت کرتا ہوں وہاں بھارت آئے آپ کے راجنیتک میرے بیماری میں اور دیش دیش کی راجنیتک ستا کو چلا. اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ بیکار کی باتوں میں پوچھتا ہوں آپ سے, آپ سب کیجیے یا پتکار بیٹھے ہیں یا رائے کے سب لوگ ہیں کہ پورے دیش میں انیا اتیاچار کے برابر بھی مارکی سے بڑی زیادہ سستا لڑ رہی ہو تو بنا رہے جگہ کی مار میں اس وقت وہ سستا سب لڑے کے لیے تیار. لیکن اگر نہیں لڑ رہی تو میں یہاں بیٹھ کے تمام سستا ادھر ادھر کروں گا. آیا مہربانی کا حصہ رہے اور نشا بن کر کے اس دیش میں جو پوری ہم لوگوں نے چلائی جو راجنیتی اور سماجی شکتی کے پوری ہم لوگ چلا رہے ہیں, جس میں بولے کھا رہے ہیں, نارے نارے کتنے کاری کر میں صحیح ہوتی ہے تو مہم کا حصہ ہو. آپ لکھوا دیجیے, لکھوا دیجیے کہ جس دن راج کی گدی پر کوئی امبیڈکر والی بیٹھ گیا, کوئی پولی کی وچار دھارا والا ویکتی بیٹھ گیا, اس دن اس دیش کی شکشا کا سدھار ہو جائے, اس دن اس دیش کی انتی ہونے شروع ہو جائے. اب آپ سوچیے لوک تنتر کا سب سے بڑا ادھیکار آپ کے پاس انفارمیشن کیا آپ دیش کی جی ڈی پی آپ کی بات کرتے ہیں, دیش کی شکشا ہو سکتا ہے, دیش کی ویوستھا سدھار سکتا ہے اور ہوتے ہیں دوسرے کی لیبرٹی ہو سکتی ہے. سب سدھار ہوگی, سب سدھار ہوں گے. آپ جیسے لوگ کہنا ہے کتنے اینگل پر مر جائے گا چلے جائیں گے. ہمارے یہاں بھی وہی گن ہے بابا راؤ بیٹھ, ہمارے اندر بھی وہی گن ہے جو صحیح جا کے مسلم کرتا ہے, بولتا ہے, یہ بولتا ہے, یہ بار بار بولتا ہے, کہتا ہے پہلے مجھے سدھرو. کب تک بیٹھے بلاتا ہے کہ تم لوگ سے کھڑے رہو گے, کب تک ہتیاؤں پر تم کھڑے رہو گے. جھارکھنڈ میں یہ مسلم ساتھی کی ہتیا ہوئی ہے, ابھی یہ مسلم ساتھی کی ہتیا ہوئی ہے اور جھارکھنڈ کی راجنیتی کا کوئی ویکتی بولنے کو تیار نہیں. ایک ویکتی بولا سیاد اور وہ ساتھی والے بیٹھے ہوئے ہیں, یہ بولے تو ان کو دھمکیا دی گئی, دھمکیا دی گئی کہ نام میں کوئی نہیں بولو مسلم کو کر جائے گا. کیا صرف ہم لوگ اپنی ہتیا کو ووٹوں تک اپنا بھومی کرنے کرتے رہتے ہیں یا کہ ہمارے اندر بھی لڑنی چلتا ہے, ہمارے اندر بھومی کو کرنے باقی ہے. آج ہم اسم پر میں ٹھیکرا بول رہے ہیں کہ بھائی اسم میں دو مہینہ بننا گھمایا جا رہا ہے. کبھی سوچو تو کیوں ننگا گھمایا جا رہا ہے؟ تم نے ننگا گھمانے والے کا ہاتھ میں سطح دے رکھی ہے. جو منوج بتی سے کبھی مہیلا کو حساب نہیں دے پائی ان کے ہاتھ میں سکتا ہے تو وہ تو اپنے حساب سے اپنے قانون کے حساب سے صحیح کر رہے ہیں, غلط کر رہے ہیں, صحیح کر رہے ہیں. آپ جانتے ہیں جس طرح سنسد کا اداکار ہوا, سنسد کا اداکار ہوا تھا, جہاں کی مانے راستوں کے آدیواسی ہیں, مجھے نہیں پتا تو نیند آئی نہیں آئی. جب ان کو وہاں سے ایک بات پر دو روز سویا مجھے نیند نہیں آئی, مجھے خود میں دیکھ کے میں اپنی لگ جاؤں گا. ایسا بن جانا اس طرح تو ہم مر جائیں گے. صحیح ہے کہ دیش کی پرتھم ناگرک کو وہاں نہیں جایا جاتا جہاں لوکتنتر کا سب سے بڑا گھر ہے, تو ہم لوگوں کی کیا ہے, کیا اوقات ہے, کیا ہم لوگ کو شرم نہیں آنی چاہیے, کیا ہم لوگ اتنے زیادہ بول رہے ہیں کہ اب اس زمانے میں ہم نے اس کی رہے ہیں. سمجھیے دوستو, اگر ہم جیسا کبھی کوئی ویکتی یہاں کی ودھان سبھا سنسد میں پہنچا اس نے بتایا ودھان سبھا سنسد سستی کیسے ہے, جب وہاں پر بات اچھی جائے گی سمجھو کی, جب بات اچھی جائے گی خراب کرنے میں نل کی تب پتا چلے گا ودھان سبھا سنسد سستی کیسے ہے. لیکن اس کے لیے آپ لوگوں کو سوچنا سمجھنا پڑے گا, کیونکہ میں نے بہت سارے منچ بیماری کے منچ لگائے ہیں, خود ان پر بولا ہوں, تیار کیے ہیں, بہت سارے دوسروں کے منچ پر بولا ہوں,
میں کتنے مطلب سے بول چکا ہوں لیکن یہ چیز سمجھ آتی ہے ہم لوگ خود بابا صاحب امبیڈکر امبیڈکر کا ٹھیکہ بھرتے ہیں اور 365 دن جب آتا ہے تو ہم سب روپیوں میں اس کو جنم کھانے کے مرغے میں سال میں چھوٹ جاتے ہیں بری گلی لیکن یہ سب خوشی ہے یہی سچائی ہے بک جاتے ہیں اور وہ 365 دن بھاگی جاؤں گا 5 سال میں 365 دن بیٹھتے ہیں وہ 12 دن ہم صرف ایک رات میں گوا دیتے ہیں اتنی بڑی عوام اتنے سارے لوگ سکتم لوگ نوکری پیسے والے لوگ زمین والے لوگ مزدور لوگ اتنے لوگ کر کیا پایا کیا ہم کیا ہم لوگ یہاں کھڑے ہو کر من پر چلاتے ہیں یہ